अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमदाद सुमरो। मेरे मुल्क के वजीर आज़म सच नहीं बोलते। आज तक जब से वो हुकूमत में आए हैं उन्होंने किसी भी अहम कौमी मसले पर कौम के साथ हकीकत बयानी नहीं की, बल्कि हकायक के बरक्स बातें की हैं। चाहे वो बल्दियाती निज़ाम हो, चाहे वो मईशत हो, चाहे वो सूबाई खुद मुख्तारी के मामलात हो, चाहे तालीम पर होने वाले अखराजात हो, जो बात वज़ीर आज़म साहब ने की वो हकायक के बिल्कुल बरक्स थी। अब वज़ीर आज़म इन दिनों कह रहे हैं कि जी वो बल्दियाती निज़ाम लाएंगे। अच्छा जी, मान लेते हैं कि वज़ीर आज़म साहब इस मामले में संजीदा होंगे और वो इस बात के दावेदार भी हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में इनके पिछले टेन्योर में जो इनका था परवेज़ खटक वाला, उसमें PTI ने जो पाकिस्तान का बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम दिया और फिर इमरान खान साहब ये फरमाते हैं कि उस बल्दियाती निज़ाम की वजह से, वहाँ होने वाले इस्लाहात और निचली सतह तक अख्तियारात की मुंतकली की वजह से PTI को वहाँ से लोगों ने दोबारा जो है मैंडेट दिया। KPK की तारीख ये नहीं है कि दोबारा किसी को मुंतखब करें, लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं कि उनके इस्लाहात दीगर शोबों में तो हैं, लेकिन जो बल्दियाती निज़ाम में थी, जो निचली सतह तक अख्तियारात की मुंतकली थी, उसकी वजह से लोगों ने उनको दोबारा मैंडेट दिया। ये उनका दावा है। लेकिन जब इमरान खान को मरकज़ में हुकूमत मिली, यानी 2018 के इंतखाबात के बाद, तो खान साहब ने KPK में बल्दियाती निज़ाम क्या देना था, पंजाब में जो बल्दियाती निज़ाम दे गया था शहबाज शरीफ, वो बल्दियाती निज़ाम तक खान साहब ने उड़ा दिया। और ये अगर लीगली स्पीकिंग, अगर कानूनी तौर पे हम बात करें कि मैंडेट लोगों को जो दिया गया था, उस मैंडेट के तहत उन इदारों ने चलना था, लेकिन बहरहाल एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए और बाद में कानून साजी भी की गई, तो बल्दियाती निज़ाम ही शुरू से उड़ा दिया। अब तकरीबन 2-2.5 साल हो गए, 2 साल से ज़्यादा हो गया इसको, तो वो बल्दियाती निज़ाम भी नहीं आ रहा। लेकिन खान साहब क्या कह रहे हैं कि मैं बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम लाऊंगा। भाई कैसे आएगा, कहाँ से आएगा, कुछ नहीं पता। और हकीकत ये है, ग्राउंड रियलिटी ये है पंजाब की, अब मैं पंजाब की बात कर सकता हूँ। पंजाब की ग्राउंड रियलिटी ये है कि पंजाब में कोई बल्दियाती इंतखाबात कराने की विल नहीं है, ना इमरान खान की, ना उस्मान बुज़दार की, ना उनकी निचली टीम की, यानी काबीना की। कानून शानून बना लिया, इधर उधर की बातें कर ली। पहले होना जो है वो गुज़िश्ता बरस यानी 2019 के मार्च में था कि जी बल्दियाती इंतखाबात होंगे, फिर सितंबर तक चला गया मामला। फिर ये था कि अब इस साल हो गए, दिसंबर में, दिसंबर भी आया चाहता है, कोई नहीं, कोई तैयारी नहीं है, कुछ नहीं है। लेकिन खान साहब कह रहे हैं कि मैं बल्दियाती निज़ाम दूंगा। यानी हकीकत कुछ है, कर कुछ रहे हैं, लेकिन कौम के साथ गलत बयानी कर रहे हैं। चलें, ये तो एक इरादा है, मुमकिन है इस पर आगे जाकर अमल भी कर ले। और गलत बयानी खान साहब क्या कर रहे हैं कौम के साथ। पिछले दिनों खान साहब गए हुए थे बलोचिस्तान, तुर्बत। अब तुर्बत में खड़े होकर खान साहब ने कहा कि मैंने बलोचिस्तान, PTI की हुकूमत ने, PTI की ये वाली हुकूमत, खान साहब की हुकूमत, वफा की हुकूमत, इसने बलोचिस्तान को तारीख में सबसे ज़्यादा फंडिंग दी है, पैसे दिए हैं, माली वसाइल दिए हैं। हालांकि हकीकत इसके बरक्स है। NFC के तहत बलोचिस्तान को, सिंध को, पंजाब को, KPK को जो मिलना था हिस्सा, उसमें कटौती कर दी और बरमला की और कहकर की, और पैसे नहीं दे रहे सूबों को। यानी पंजाब का जो था कोई 580 या 583 अरब रुपए, 483 अरब रुपए तक का इन्होंने मार लिया था, कैंची मार ली थी पंजाब को। सिंध वाले रोते रहे कि 200-250 अरब उनके जो है वो उड़ा गए। बलोचिस्तान का भी जितना वो उनका हिस्सा है उसी मुताबिक उन्होंने उनका काटा। लेकिन खान साहब वहां जाकर क्या कह रहे हैं, खान साहब वहां जाकर ये फरमा रहे हैं कि जनाब मैंने बलोचिस्तान को सबसे ज्यादा पैसे दिए। भाई कितने दिए, कब दिए, बता दो भाई। लोगों को तो पता होगा ना कि आपने कोई एक ईंट रखी वहां पे, कुछ किया, कोई सड़क बनाई, कोई तालीमी इदारा दिया, कोई अस्पताल दी, कोई ग्रांट दी, क्या किया, कुछ नहीं। ऐलान बड़े वही पुराने काम जो चल रहे हैं शहबाज नवाज शरीफ के दौर के, उन्हीं पे वो जाकर तख्तियां लग जाती हैं पाकिस्तान में, जहां पर भी जाते हैं, लेकिन ऐलान कर रहे होते हैं कि जनाब इन्होंने सारा कुछ किया। अच्छा, अगली बात, एक और बड़ा, अब मैं इसको क्या कहूँ, गलत बयानी कहता हूँ। मैं वजीर आजम है, मैं कम से कम उस कुर्सी का एहतराम करना चाहता हूँ, इसलिए मैं वो लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर रहा जो इमरान खान साहब बाकियों के लिए करते थे। झूठ का लफ्ज मैं ये नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा वजीर आजम के लिए। वजीर आजम साहब गलत बयानी कर रहे, सच नहीं बोल रहे। वजीर आजम साहब ने कहा पिछले दिनों एक इंटरव्यू में कि जी इस पहली छमाही में पाकिस्तान ने कोई कर्जा नहीं लिया। स्टेट बैंक ने कह दिया, आज ही खबर छपी है कि पाकिस्तान ने 3 अरब 18 करोड़ डॉलर का बैरूनी कर्जा लिया। यार लिया है, मजबूरी है भाई, मईशत खराब है, बता दो भाई। मतलब गलत बयानी करने की क्या जरूरत है यार, सच बोलो भाई कि हमारी, बोलते हो ना खान साहब कि हमारी माशियत, मईशत तो आप बोल नहीं सकते, माशियत हमारी
وہ ختم تباہ کر گیا نواز شریف، پتہ ہے جی زرداری تباہ کر گیا، تو بولو کہ یار اس کی وجہ سے ہم لے رہے ہیں قرضے، پہلے بھی تو بولتے رہے نا کہ ان کی وجہ سے قرضے لینا، پھر کیوں بولے آپ جب قرضہ لیا ہوا ہے اور قوم کو کہہ رہے ہو کہ ہم نے کوئی قرضہ نہیں لیا؟ اور دعویٰ کیا ہے کہ جی صادق اور امین سرٹیفائیڈ، سرٹیفکیٹ ملا ہوا ہے، ثاقب نثار نے دیا تھا جو خود صادق امین نہیں تھا، جس نے جو کمال کیا کرسی پر بیٹھ کر، اپنی منصف کی کرسی پر، جو زمین پر انصاف کرنا، جس کو زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے کا اختیار ہے زمین پر، زندگی اور موت کا اختیار صرف خدا کو ہے، زمین پر جج کو ہوتا ہے، جس نے اس کرسی پر بیٹھ کر صداقت اور امانت نہیں دکھائی تھی، اس نے ان کو سرٹیفکیٹ دیا تھا صادق اور امین ہونے کا۔ اور عالم یہ ہے صادق اور امین صاحب کا کہ کوئی یعنی حقائق سامنے پڑے ہیں زمین پر، مطلب میں بھی یہ کھڑا ہوا ہوں جی، پیچھے میرے باری ہے، سامنے میرے ایک جنگل ہے، یہ مطلب میں کیسے کہہ دوں کہ بھائی یہ جو ہے درخت نہیں ہے؟ میں کیسے کہہ دوں کہ مجھے کوئی کہے گا کہ بھائی یہ درخت نہیں ہے، سامنے جو ہے وہ دریا بہ رہا ہے میں مان لوں گا؟ مطلب میری شکل پہ کیا لکھا ہے، قوم کی شکل پہ کیا لکھا ہے؟ قوم مان لے گی خان صاحب کہ آپ نے قرضہ نہیں لیا۔ اور ایک اور چیز جو خان صاحب کہتے ہیں کہ جی تعلیم پر میں بہت خرچہ کر رہا ہوں، کہتے کہاں پر ہے یہ بات؟ نمل یونیورسٹی میں جو اپنی ذاتی پرائیویٹ یونیورسٹی ہے خان صاحب کی، یوسف رضا گیلانی سے زمین لی، وزیر اعظم تھے، زمین گیلانی صاحب کی خاندانی جاگیر نہیں تھی، سرکاری زمین تھی، انہوں نے الاٹ کر دی، ٹھیک ہے، وہاں پر جا کر کھڑے ہو کر اس کی تقریب کسی اور تعلیمی ادارے میں نہیں جاتے، نمل جاتے ہیں جی، اپنی یونیورسٹی ہے نا پرائیویٹ، جہاں سے پیسے کماتے ہیں، مال بناتے ہیں۔ اور وہ جو علیمہ خان کے اوپر جو الزامات تھے نا کہ باہر انہوں نے پلازے پلوزے بنائے ہوئے تھے، وہ کیونکہ ان اداروں کی نمل کی اور شوکت خانم کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی ممبر تھی، تو ان پر الزام، مجھے نہیں پتا کیا ہے حقیقت کیا ہے، الزام یہ تھا کہ وہ پیسے جو تھے نا چندے کے، جو یونیورسٹی کے لیے اور جو شوکت خانم کے لیے اکٹھے کیے تھے، ان سے باہر جا کر پراپرٹیز خریدی۔ تو نمل یونیورسٹی میں جا کر خان صاحب کہتے ہیں کہ جی تعلیم پر زیادہ خرچ کروں گا۔ حقیقت کیا ہے کہ ایچ ای سی نے، وفاقی حکومت نے ایچ ای سی کے فنڈز کم کر لیے، اور ایچ ای سی نے تقریباً تمام یونیورسٹیز کے فنڈز 50% کم کر دیے۔ اور یہ میں کئی بار بتا چکا ہوں کہ اور تو اور یو ای ٹی لاہور کی، یعنی یو ای ٹی پاکستان کا سب سے بڑا انجینئرنگ کا ادارہ ہے، انجینئرنگ پڑھانے والا، یونیورسٹی آف انجینئرنگ ٹیکنالوجی لاہور، انہوں نے جو یہ اپنے ملازموں کی تنخواہیں آدھی کر دی تھیں، کئی کی اب یونیورسٹیز جو ہیں وہ اشتہار دے چکی مالی بحران کا، اور اسی مالی بحران کی وجہ سے آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں کہ وہ بلوچستان کے جو تھے طلباء جن کو پنجاب میں کوٹا تھا یونیورسٹیز میں پنجاب میں، وہ سڑکوں پر تھے، مال روڈ مارچ کرتے پھر رہے تھے، اسی وجہ سے کہ ان کا جو تھا وہ وظائف ختم کر دیے تھے، یونیورسٹیز بحران کا شکار تھی، یونیورسٹی نے کہا ہمارے پاس پیسے نہیں، ہم اپنا چلانے کو اپنے آپ کو چلانے کو پیسے نہیں، تو ہم بلوچستان کے طلباء کو وظائف کہاں دیں گے؟ انہوں نے ختم کر دی سیٹیں۔ وہ پڑھتے پڑھتے طالب علم جو ہے وہ سڑکوں پر آ گئے، ان کو اچانک جھٹکا لگا، بہرحال وہ بعد میں بحال ہو گیا۔ تو یونیورسٹیز کے فنڈز کاٹ دیے، اور بتاتے کیا ہے خان صاحب کہ جی میں تعلیم پر خرچ کر رہا ہوں سب سے زیادہ۔ یار مطلب یار کوئی بات ایسی ہو جو بندہ یقین کر لے، کوئی عقل مان لے جس بات کو، نہیں۔ خان صاحب کی سیاست دو چیزوں پر کھڑی ہے، اپوزیشن پر الزام اور دعوے۔ اب دعویٰ تو کوئی سچا ہو، اپوزیشن گندی تھی، آصف زرداری، نواز شریف چور ڈاکو، مان لیا قوم نے آپ کو، اس بنا پر ووٹ دے دیا، اب لوگ آپ کی کارکردگی مان رہے ہیں خان صاحب۔ اب ٹی وی انٹرویو میں یا تقریر میں یہ تو نہیں چل سکتا کہ جی فیصل آباد میں فیکٹریاں اتنا چل پڑا ہے پہیا فیکٹریوں کا کہ وہاں پر ڈھونڈے سے مزدور نہیں مل رہے۔ خان صاحب دیکھو چلو میرے نال فیصل آباد میں تانوں دکھانا، اتنے تو لوگ رل رہے ہیں، صبح گھنٹہ گھر چوک کے چاروں طرف بیچارے وہ لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں، جو دہاڑی پر کام کرنے والے مزدور، اور آپ قوم کو بتاتے ہیں کہ جی فیصل آباد میں لوگ نہیں مل رہے، مزدور نہیں مل رہے۔ یار بہتری آئی ہوگی، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں آئی، مگر حقیقت بیانی جس کا وعدہ آپ نے قوم کے ساتھ کیا تھا 2018 کا جو آپ کا الیکشن تھا، اس الیکشن کا جو آپ نے 12 نکاتی منشور دیا تھا، مینار پاکستان کا جلسہ تھا، وہاں پر میں بھی موجود تھا، اور آپ نے آغاز کیا تھا، میرے پاکستانیوں آپ کا وزیر اعظم عمران خان ہوگا تو قوم سے جھوٹ نہیں بولے گا۔ عمران خان صاحب اس وعدے پر عمل کرو بس، اور کچھ نہیں۔ آپ اگر سچ بولنا شروع کر دو گے قوم کے ساتھ تو قوم کو بھی یقین ہوگا کہ ہمارا لیڈر، ہمارا وزیر اعظم ہمارے ساتھ مخلص ہے۔ اگر آپ ایسے ہی نا سارا کچھ گند کارپیٹ کے نیچے دباتے جاؤ گے اور غلط بیانی کرتے جاؤ گے، غلط بیانی اپوزیشن میں چل جاتی ہے، حکومت میں لوگ کارکردگی مانتے ہیں۔ آپ کو 2.5 سال ہو چکے، لوگ آپ کے بیانات کے نہیں کارکردگی کی طرف اب دیکھ رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔